बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। अच्छा जी, एक बार फिर वेल इन्फॉर्म, निहायत ही वेल इन्फॉर्म सहाफ़ी नुसरत जावेद साहब ने ना आज एक फिर बहुत बड़ा दावा किया। पहले वाला दावा भी उनका दुरुस्त था, और फिर जो हमने डॉट्स जोड़े तो वो सारी की सारी चीज़ें फैज़ हमीद साहब की वजह से मुमकिन थी कि इमरान खान साहब राब्ते में भी थे। सुपरिटेंडेंट जेल भी उनकी मदद कर रहा था जो आज तक गायब है। इसके अलावा जेल के अहलकार भी उनकी मदद कर रहे थे। जनाना जेल के अंदर उनकी बीवी के साथ भी राब्ता था, फिर ख़ास पैगाम रसानी भी थी, और फिर इमरान खान साहब ने को मैसेजेस भिजवाने थे तो वो भिजवा देते थे। लेकिन लुब्बे लुबाब नुसरत जावेद साहब का ये था पहले, और जो उसको कई बार कन्फर्म किया 3310 के वाले से, तो वजीर दिफा ने भी कन्फर्म किया कि इमरान खान साहब के पास 3310 जो आम फहम में आम तौर पर ट्रेस नहीं हो सकता, उसके ज़रिए इमरान खान साहब राब्ते में थे और वो उनके पास मोबाइल था। आज वो तो थे फैज़ हमीद साहब के साथ थी क्या था, और अब तो फैज़ हमीद साहब अंदर है, तो अब इमरान खान साहब को कौन फैसिलिटेट कर रहा है? और इतना बड़ा दावा आज नुसरत जावेद साहब ये कहते हैं कि मैं ये समझता हूँ कि अडयाला का कैदी कम अज़ कम मेरे जैसे सहाफ़ी यानी नुसरत जावेद से बहुत ज़्यादा बाखबर है। मज़ीद नुसरत जावेद साहब ये कहते हैं कि इस्लामाबाद में ये सरगोशियाँ हो रही हैं कि मौजूदा हुकूमत को 2 माह दिए गए हैं, ये तरामीम मंजूर कराओ वरना घर जाओ। जी हाँ, नुसरत जावेद साहब कह रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत मुस्लिम लीग नून को, शहबाज शरीफ एंड कंपनी को अब इस शदीद तरीन मायूस कुन कारकर्दगी पे और नाकामी पे जिस पे महज जो दावे थे, हालांकि अगर चाहें तो एक्शन लेना चाहे तो 2 बंदे काफ़ी है। मैंने बताया, एक मोहसिन नकवी साहब जो ये डील को बना रहे थे, दूसरा वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब, जिन्होंने आखिरी वक्त में ये कह दिया कि मुसवदा तो मेरे से भी शेयर नहीं हुआ, लेकिन रोज़ ब्रीफिंग ज़रूर दे रहे थे मौलाना फजल रहमान साहब को, और बार बार ब्रीफिंग दे रहे थे। तो ये 2 बंदे ही काफ़ी है। लेकिन बहरहाल नुसरत जावेद साहब कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत को 2 माह का वक्त दिया गया है। वक्त जिसमें देना चाहिए था, इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक कह रहे हैं ना यार, मुझे तो समझ आ रही है इस बात की, वरना घर जाओ। इसमें 2 खबरें, एक तो वो ये कह रहे हैं मौजूदा हुकूमत को कि आईनी तरमीम करो वरना आपकी अब छुट्टी होगी, अपना बोरिया बिस्तर गोल करें, लेकिन उसके बाद क्या? ये तो एक सवाल है ना। अच्छा जी। दूसरा ये कि कल मैं नुसरत साहब को फ़ोन करके खुद पूछ लूँगा। दूसरा ये कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब इस वक्त भी बहुत ज़्यादा बाखबर है। भाई पहले फैज़ हमीद अंदर थे, अब उन्हें कौन बाखबर रख रहा है? अब उन तक खबरें कौन पहुँचा रहा है? ये एक सवाल है। तो फैज़ हमीद के बाद अब दूसरा नेटवर्क भी ढूँढना चाहिए, मेरा जहाँ तक ख़्याल है, जो इमरान खान साहब के बहुत करीब है और जो बहुत वेल इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड रखता है, या ये चीज़ है। इधर सितंबर का महीना आपको पता है, बुखला ने भी अपनी तहरीक के हवाले से इंदिया दिया हुआ है, ऐलान किया हुआ है कि हम तहरीक चलाएंगे। आज 19 सितंबर को बाकायदा बुखला कन्वेंशन, एक बहुत बड़ा सेमिनार है जी, और मुखला तंजीम अब एक्टिव हो चुकी है। और हामिद खान साहब ने यह ऐलान किया कि हुकूमत को तहरीक का सामना करना पड़ सकता है, और वजीर कानून ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का एक इजलास बुलाया कल। हालांकि ये इजलास पहले होना चाहिए था। कोर्ट्स वकला का घर है, और आप घर में तब्दीली कर रहे हैं घर वालों को बताए बगैर, या कोशिश कर रहे हैं, बल्कि घर के मालिक को ही माजूर कर रहे हैं, यानी घर के केयर टेकर्स हैं, जजेस जो है। तो ये इजलास खैर पहले बुलाया जाना था, मगर उन्होंने इस इजलास को बुलाया, और ना सिर्फ बुलाया तो बल्कि एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ना, उसमें कुछ वकला बार के लोगों को भी दावत दी गई। होम्योपैथिक किस्म का एक ब्रीफिंग दी उन्होंने। उसमें नहीं बताया कि सर कौन कौन सी जो शिकें थी ना, जो हम पास करवाने चले थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की ट्रांसफ़र के हवाले से, हम आइनी कोर्ट में बना के सुप्रीम कोर्ट से ऊपर एक कोर्ट लेके आ रहे थे जिसका चीफ जस्टिस काजी पाइज ईसा को बनाना था। इधर मंसूर अली शाह साहब ने 302 313 12 65 इन्होंने मुकदमे सुनने सन। हम तो ये कर रहे थे, हमने सुप्रीम कोर्ट को एपेक्स कोर्ट का दर्जा ख़त्म कर देना और आईनी अदालत को उसके ऊपर लाइक लेके आ जाना था। भाई एक लीपो सी ब्रीफिंग उन्होंने दी, जिसे कहते हैं ना होम्योपैथिक सी। फिर एक एलामिया जारी कराया गया, और वो भी बड़ा ज़बरदस्त था। इस एलामिया का इम्पैक्ट ये था कि जैसे हुकूमत तंजीमें जो है ना वो हुकूमत के साथ खड़ी है, और कहा गया कि आइनी तरमीम हुकूमत का हक है। हाँ, आइन के बुनियादी खतोकाल से मुतसादिम तरमीम नहीं होनी चाहिए। आइनी तरमीम के लिए वकला नुमाइंदगान पर मुश्तमिल कमेटी कायम की जाए। भाई ये कमेटी पहले कायम हो जाती तो ज़्यादा मुनासिब नहीं था?
اب یہ ڈر کے آئے ہیں تاکہ ذرا تحریک والے ایشو کو تو تھوڑا کاؤنٹر کر سکیں. یہ اس وجہ سے پریشانی کی حالت میں آئے ہیں. یہ 8 10 15 وکیل تھوڑی روک سکتے ہیں. یہ افتخار محمد چودھری کے دور سے بہت زیادہ مختلف دور ہے. اس وقت تو ججز کے اوپر حملہ ہوا تھا، یہاں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے اوپر حملہ ہوا. یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. ایک اور جی مطالبہ ہے کہ جی مسودہ وکلا نمائندوں سے شیئر کیا جائے. او بھائی، مسودہ نواز شریف سے شیئر نہیں ہے. نواز شریف کیا مسلم لیگ، نواز شریف تو نواز شریف مسلم لیگ نون کے دیگر لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں ہے، ان کے سینیٹرز کے ساتھ شیئر نہیں ہے. نواز، ہاں اب آپ سے ضرور کریں گے. اب یہ مسودہ کوئی اور نہیں بنائے گا، یہ مسودہ پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور جے یو آئی بنائے گی. میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں یہ بات. ایسے نہیں مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے اسد کیسر کے گھر پہ آ کے کہہ رہے کہ اس پورے کے پورے مسودے کو میں مسترد کرتا ہوں. تو اب یہ مسودہ پی ٹی آئی، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی مل کے بنائے گی. نون لیگ کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہوگا. میرے پاس میرا انالیسس اس کے اندر سب یہی ہے. اور اس کے علاوہ اس مطالبہ کیا کہ وکلا کے نمائندہ تنظیموں کے علاوہ کسی کو احتجاج یا ہڑتال کا اختیار نہیں تھا کہ بھائی حامد خان وغیرہ کو ٹھنڈا بنڈا کر دیں. حامد خان گروپ ہے، وہ سپریم کورٹ کا جو بار کا جو صدر ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. حامد خان لاہور بار کے صدر کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں حامد خان صاحب. ایک آسما جہانگیر گروپ ہے اور ایک حامد خان گروپ ہے. یہ آپ کو آج کے دن پتہ چل جائے گا. اس کے علاوہ آئین کا A63 آرٹیکل، عدالتی فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ بار کی درخواست سنی جائے. اچھا یہ 63 کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جو اپنی پارٹی سے ہٹ کے لوگ فراڈ کراسنگ کر کے اس کے چکر میں یا چانگا مانگا کے چکر میں وہ جو ووٹ دے دیتے تھے نا دوسری پارٹی کو، اپوزیشن کے ہو کے حکومت کو بینچز کو ووٹ دیتے تھے، تو 63 کے فیصلے کے بعد سپریم کورٹ کے نہ وہ ووٹ ان کا کاسٹ ہوگا اور فلور کراسنگ پہ وہ ڈی سیٹ بھی ہوں گے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو دوبارہ سے ذرا سنا جائے تاکہ ووٹ کم از کم ضرور کاؤنٹ ہو. ڈی سیٹ ہو جائے تو بات کی بات ہے. تو اب یہ چیک کریں کیا ان کے منہ سے نکلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب تنگ آ کر چلے گئے جی ملتان، کیونکہ وہ تو صبح دوپہر شام ان کی میٹنگ ہے. ہر ایک کی بھی ایج کا بھی جو تقاضا ہے نا، وہاں ملتان میں کہا جا رہا ہے کہ پارٹی تنظیم کے معاملہ دکھائیں گے لیکن کریں گے، لیکن وہ بیسیکلی ریسٹ کرنے کے لیے گئے. وہاں ان کی کسی قسم کی کوئی سیاسی ملاقات نہیں. ہاں مولانا فضل الرحمان صاحب جب پی ٹی آئی کی طرف سے خود چل کے گئے ہیں نا اسد کیسر کے پاس، نے کہا بہت کھانے میں طرف کھا لیے، میں نے کہا میں بھی طرف کھا لوں. تو ملاقات ہوئی تو پورے مسودے کو انہوں نے مسترد کیا. الارم بج گئے. جب الارم بجے تو پھر محسن نقوی صاحب مولانا صاحب کے گھر آئے. اور جب محسن نقوی صاحب مولانا صاحب کے گھر آئے نا تو ملاقات پہ بڑی عام پر کہا جی اس آئینی مسودے پر بھی بات ہو رہی ہے. بھائی یا تو وہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کے آئے محسن نقوی صاحب، شہباز شریف صاحب کو پیغام تو نہیں لائے ہوئے. اسٹیبلشمنٹ کا یا تو پیغام لے کے آئے کہ صاحب بتائیں، یا مولانا صاحب جو تھوڑی دیر پہلے آپ کی پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات ہوئی ہے نا آئینی مسودے کے سلسلے میں، وہ کیا چاہ رہے ہیں کہ وہ بتائیں. تو ان دونوں میں سے کوئی بات ہے اور ہر لحاظ سے یہ ملاقات غیر معمولی تھی. ٹھیک ہے جی. جس کے بعد مولانا صاحب کا ملتان ہی جاؤ، یہ تو پھر شروع ہو گئے میرے ساتھ. یہ چیز تھی. پاکستان تحریک انصاف نے اپنے 21 اکتوبر کے جلسے کے لیے کمر کس لی ہے جی، اور عدلیہ کی اجازت ان کو مل گئی لیکن این او سی ان کو نہیں ملا. تو اب آج پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کا ایک اجلاس ہے جس کی صدارت کریں گے علی امین گنڈا پور صاحب، اور لاہور جلسے سے متعلق اہم مشاورت ہوگی، کیونکہ پنجاب اور وفاق نے کہا ہے ہم نے اٹک پل نہیں پار کرنے دینا رانا ثناء اللہ صاحب، اور پنجاب نے کہا ہے کہ ہم ذرا اچھے سے ریسیپشن بھی دیں گے. تو ان تمام دھمکیوں کی موجودگی میں این او سی نہ ہو کے بھی یہ جلسہ کرنا ہے. میں کہہ رہا ہوں تھوڑا سا ذرا کھڑا کھڑو کر دے گورنمنٹ، یہ پھر پی ٹی آئی کے حق میں ہی ہو جانی ساری سچویشن. اوپر سے وکلا تحریک بھی تیار بیٹھی ہے. وہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تحریک ہمیشہ روک کے بنتی ہے، تحریک ہمیشہ روک کے بنتی ہے. اور 2008 کی جو وکلا تحریک ہے وہ بھی روکنے کے بعد بنی، اس کے علاوہ نہیں بنی. کیونکہ ادھر مولانا نواز شریف صاحب ماڈل ٹاؤن سے نکلے تھے اور ادھر مال روڈ پر ڈنڈے چلنا شروع ہوئے تھے اعتزاز احسن صاحب اینڈ کمپنی کو. پھر یہاں پبلک اکٹھی ہونا شروع ہو گئی. میں نے اس کو کور کیا ہوا ہے. یہ چیزیں جی آج کا دن بڑا اہم ہے الیکشن ٹریبیونل کے حوالے سے جی. جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا جس پہ ٹریبیونل تبدیل کر دیے گئے تھے اور ریٹائرڈ ججز لگا دیے گئے تھے، تو اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر درخواست چلی گئی تھی. تو نئے قانون کے تحت جسٹس جہانگیری صاحب جو بالکل فیصلہ دینے ہی والے تھے اسلام آباد کے 3 حلقوں کا، ان کو کام سے روک دیا گیا تھا.
آج 1.5 ماہ بعد اسلام آباد ہائی کورٹ جن کے چیف جسٹس نے اتنا اچھل کے فیصلے دیے اور کسی کی مجال کیا ہے، یہ ہے وہ ہے کہ سب کر سکے، تو آج 1.5 مہینے بعد نا اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دینے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری الیکشن ٹریبیونل کے کیسز سن سکتے ہیں یا الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست ہے۔ تو اگر الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار ہو گیا تو بھائی اگلے ایک ہفتے میں نون لیگ کی 3 نشستیں اسلام آباد کی تو گئی، وہ تو فارغ ہو جائیں گے، اور مجھے لگتا ہے یہ زیادہ امکان ہے اس ماحول میں۔ عامر صاحب، جسٹس عامر فاروق صاحب، مشکل اتنا بڑا رسک لیں، یہ آج پتہ چل جائے گا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔